जितनी चीज कीमती होती चली जाती है, हमारा कॉन्शियस लेवल भी जो, हमारा हिफाजत का जहन भी बढ़ता चला जाता है। हमारी जिंदगी में हमारी नेकियों की, हमारे आमाल की कितनी अहमियत है, कभी रियलाइज किया आपने? अव्वल तो शैतान हमें नेकियां करने नहीं देता, वो चाहता ही नहीं हम नेकियां करें, और अगर कोई नेकियां कर लेता है तो फिर अब अगला वार शैतान का ये होता है कि किसी तरह इसकी नेकी बर्बाद करा दी जाए, इसकी नेकी डिलीट करवा दी जाए। जरा इसको एक मैं आपको यूं समझिए कि सूरत हाल आपके सामने रखता हूं, जिससे आपको ये बात और समझने में आसानी हो जाएगी। फिर मैं अपने टॉपिक की तरफ आऊंगा कि एक शख्स था और उसके यहाँ बच्ची की विलादत हुई। माँ बाप के यहाँ जब बच्ची पैदा होती है तो माशाल्लाह मोहब्बत भी लोग करने वाले करते हैं, और फिर उसकी प्लानिंग भी करते हैं कि बच्ची जब बड़ी होगी तो मैंने उसकी खैर खाही करनी है, उसकी शादी करनी है। तो उस शख्स ने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी बच्ची की शादी के लिए, उसके अच्छे मुस्तकबिल के लिए कुछ पैसे जमा करूं। उसने एक घर में संदूक बनाया और रोजाना के, मिसाल के तौर पे समझाता हूं कि रोजाना के 100 रुपए या 200 रुपए वो उस संदूक में डालने लगा। उसने कहा 20 साल में तो पता नहीं कितने पैसे हो जाएंगे, सारे काम आसान हो जाएंगे। 100 रुपए 200 रुपए रोज डालता था। कभी कभी जी चाहता था कोई अच्छी चीज खरीदे, कोई बाहर का खाना खाए, मगर कहता नहीं, बच्ची वाले पैसे डालने। अपने दिल को मारता रहा और पैसे डालता रहा। 20 years, 20 साल गुजर गए, संदूक भर गया। उसने सोचा संदूक तो भर गया होगा, अब बच्ची भी बड़ी हो गई, कहा अब तो उसकी शादी करनी है। और अब उस वालिद ने उस बॉक्स को खोला, सारे घर वालों को जमा किया कि आओ मेरी 20 साल की जो जमा पूंजी है आज इसको मिलके काउंट करते हैं, हजारों लाखों रुपए होंगे। जैसी संदूक खोला ना, उसका दिल हिल गया कि हुआ ये था कि संदूक लकड़ी का था, उसमें कहीं से एक सुराख हो चुका था, और उस सुराख से दीमक अंदर आई और उसकी 20 साल की जो कमाई थी वो सारे नोट वो दीमक खा चुकी थी। मुझे सही बताएं, अपने आप को उसकी जगह रहकर सोचें कि जिसने 20 साल तक अपने पेट काट कर, अपनी ख्वाहिशों को मार कर अपनी बच्ची के लिए पैसे जमा किए, और जब 20 साल बाद उसको खर्च करने का मौका आया, उसको तकलीफ कितनी हुई होगी कि यार सब खत्म, अब मैं कहां से लाऊंगा। ये तकलीफ यकीनन बहुत ज्यादा है। मगर मैं आज जिस टॉपिक पर बात करना चाहता हूं ना, देखिए 20 साल बाद भी किसी से पैसे तो उधार ले सकता है ना, दोबारा कमा सकता है, कुछ ना कुछ सॉल्यूशन कर सकता है। मगर उस शख्स की मायूसी और उस शख्स की तकलीफ का अंदाजा कीजिए कि जो शख्स जिंदगी भर नमाजें पढ़ता रहा, सर्दी में उठ के वजू करके नमाजें पढ़ता रहा, रमजान में रोजे रखता रहा, हज भी किए, ज़कातें भी दी, बहुत बार शैतान ने बहकाने की कोशिश की, वो लड़ता रहा शैतान से कि नहीं मैंने गुनाह नहीं करने। और जब अल्लाह की बारगाह में क़यामत के दिन पेश हो तो उसे उम्मीद होगी कि मेरे पास हज हैं, उम्रे हैं, नमाजें हैं, सजदे हैं, तिलावत है, रोजे हैं। और जब बारगाह इलाही में उसके नामा अमाल खोले जाएं और उसको कहा जाए कि जाओ तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, नल एंड वॉइड, डिलीट इट। सोचिए उस दिन उसकी शर्मिंदगी, हसरत का आलम क्या होगा। उस दिन तो कोई चांस भी नहीं होगा ना कि दोबारा नहीं किया कर ले, इधर तो दोबारा कमा सकता है वो शख्स, मगर कयामत के दिन, टुडे इज द टाइम ऑफ एक्शन। मौला अली फरमाते ना, ये वक्त जिंदगी में अमल कर सकते हो, कयामत का दिन अमल का नहीं, जजा का दिन होगा, फैसले का दिन होगा। तो उस दिन तो आपको सिर्फ फैसला ही होना है। तो अब पहले रियलाइज कर लीजिए कि ये कितना बड़ा मामला है कि अगर मेरे आमाली बर्बाद हो गए। अब हो सकता है किसी के जहन में सवाल आए कि जनाब ये कौन सी बात कर रहे हैं कि अमाल कैसे बर्बाद हो सकते हैं, नमाजें पढ़ी हैं, रोजे रखे हैं, कोशिश करके ये अमाल किए। आज के दौर में नेकी करना भी आसान नहीं है, यही तो मैं समझाना चाहता हूं आज के बयान में कि आज के दौर में वाकई नेकी करना इतना आसान नहीं है। लेकिन आप इतनी मुश्किल से नेकी कर भी रहे हैं, मगर उसको संभाल रहे हैं कि नहीं, उसकी हिफाजत कर रहे हैं कि नहीं, उसके बारे में फिक्रमंद है कि नहीं। आपको पता है कि चोर कैसे चोरी करके जा सकता है आपकी नेकियों को। यही मेरा आज का टॉपिक है। और अब आप दोबारा ज़हन में सवाल आ रहा होगा कि भाई बताएं तो सही वो कौन से आमाल हैं कि जिनसे नेकियां बर्बाद। मैं कुरान और हदीस से आज आपके सामने कुछ आमाल ऐसे रखूंगा, कुछ काम ऐसे रखूंगा कि जिसको करने वाले के बारे में फरमाया कि उसके आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं। सबसे जिसको कहें कि अहम तरीन मामला पता है क्या है कि इंसान का ईमान छिन जाए। जिसका ईमान चला गया ना, अब उसका कोई अमल उसके काम नहीं आएगा, चाहे उसकी जिंदगी सजदों से भरी हुई हो, चाहे उसने बहुत नमाजें पढ़ी हो, सारी जिंदगी रोजे रखे हो, ईमान नहीं तो कुछ भी नहीं। और ये बात कुरान कहता है
اللہ کا کلام کیا فرماتا ہے سنیے. رب کریم قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وَمَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. اب اس کا ترجمہ سنو. اور تم میں جو کوئی اپنے دین سے پھرے پھر کافر ہو کر مرے تو ان لوگوں کا کیا اکارت گیا, دنیا میں اور آخرت میں سب ضائع ہو گیا, اور وہ دوزخ والے ہیں, انہیں اس میں ہمیشہ رہنا ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, یہ ہمیں بعض اوقات سمجھ نہیں آتی کہ یار بندہ مسلمان ہو کے کافر کیسے ہو سکتا ہے, ایمان والا ہو کے ایمان سے کیسے نکل سکتا ہے. یہ بات تو آپ کو پتا ہے نا کہ دنیا میں سب سے زیادہ جو تیزی سے مذہب پھیل رہا ہے وہ کون سا ہے؟ اسلام ہے. دا موسٹ گروئنگ ریلیجن آن ارتھ. اس پوری کائنات میں سب سے تیزی سے الحمدللہ اسلام پھیل رہا ہے. لیکن یہ ون وے ٹریفک نہیں ہے کہ اگر کوئی مسلمان ہو سکتا ہے غیر مسلم تو مسلمان بھی اسلام سے خارج ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, ایک حدیث پاک سناتا ہوں تاکہ یہ بات اور کلیئر ہو جائے گی. حدیث پاک کا مضمون ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اولاد آدم مختلف طبقات میں, مختلف کیٹیگریز میں پیدا کی گئی ہے. 4 کیٹیگریز, 4 قسم بیان کی نبی پاک نے. فرمایا ایک پہلی قسم وہ ہے کہ بعض مومن پیدا ہوتے ہیں, ایمان والی زندگی گزارتے ہیں اور ان کا خاتمہ بھی ایمان پر ہوتا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کیٹیگری میں ہمیں شامل رکھے, کیونکہ اللہ نے مسلمان ماں باپ دیے, ایمان والی زندگی دی ہے, اللہ ایمان والی موت عطا فرمایا. لیکن سیکنڈ کیٹیگری نبی پاک نے فرمایا کچھ لوگ کافر گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں, حالت کفر پر زندہ رہتے ہیں اور حالت کفر پر ہی ان کی موت ہوتی ہے. بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو غیر مسلموں کے یہاں پیدا ہوتے ہیں, کفر والی زندگی گزارتے ہیں, کفر پر بھی مر جاتے ہیں. تیسری کیٹیگری سنو, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کچھ لوگ کافر پیدا ہوتے ہیں, کافروں والی زندگی گزارتے ہیں, مگر ان کا خاتمہ ایمان پر ہو جاتا ہے نا. کئی لوگ جو مرنے جو دنیا میں مسلمان ہو رہے ہیں یہ کیا ہے, کافر تھے نا, غیر مسلم تھے, کلمہ پڑھا مسلمان ہو گئے. بڑی اچھی بات ہے. مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا. ہانگ کانگ میں دعوت اسلامی والے جو تھے وہ ہمارے مبلغین کسی مریض کی عیادت کے لیے ہاسپٹل میں گئے. دعوت اسلامی کے تو طریقہ کار میں بھی شامل ہے اور ہمیں بھی جانا چاہیے, مریض کی عیادت سنت ہے. تو وہ لوگ وہاں عیادت کرنے گئے تو برابر میں بستر پر ایک 70 سال کا ہانگ کانگ میں ایک بوڑھا شخص غیر مسلم وہ بھی لیٹا ہوا تھا, علاج کروانے آیا تھا. جب وہ واپس جانے لگے اس نے اشارہ کیا ذرا ادھر آئیے گا. وہ ادھر گئے تو کہا تم لوگ کون ہو؟ چہرے پہ داڑھی تھی, سر پہ امامہ تھا. کہا مسلمان ہیں. کیوں آئے تھے؟ کہ ہمارا ایک دوست ہے وہ بیمار تھا, اس کو دیکھنے آئے تھے. اچھا مسلمان کیا ہوتا ہے, اسلام کیا ہوتا ہے؟ 7, 8, 10 منٹ بات چیت ہوئی. اسلامی بھائیوں نے اس کو دعوت دی کہ آپ بھی مسلمان ہو جائیں. ہسپتال کے بستر پر وہ بوڑھا شخص کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا. مگر اس سے بڑھ کر جو جس کو کہتے ہیں نا ایمان افروز بات یہ تھی کہ اگلے چند گھنٹوں بعد اس کا انتقال بھی ہو گیا. یعنی اس کے مقدر میں ایمان تھا تو اسپتال کے بستر پر بھی اس تک ایمان پہنچ گیا. یہ حدیث کا جو تیسرا حصہ ہے نا, سمجھو کہ کچھ لوگ کافر گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں یا کافر ہوتے ہیں, پیدا ہی کافر کفر پر ہوتے ہیں, پوری زندگی کفر پر گزرتی ہے, مگر ان کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے. اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا چوتھی کیٹیگری یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو مسلمان گھرانے میں پیدا ہوتے ہیں, مومن پیدا ہوتے ہیں, اسلام والی زندگی گزارتے ہیں, مگر ان کا خاتمہ کفر پر ہوتا ہے. یہ چوتھی کیٹیگری ڈرانے والی ہے. اس سے سمجھنا ہوگا کہ ہمارے پاس کوئی گارنٹی نہیں کہ میں ایمان سلامت لے کر جاؤں گا. ایک بڑی پیاری حدیث بچے کو یاد ہے, انما الاعمال بالنیات, ہے نا, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر. ایک اور حدیث ہے انما الاعمال بالخواتیم, اعمال کا دار و مدار خاتموں پر ہے. خاتمہ ٹھیک ہونا ضروری ہے. ہم اس کی تو میں سے بہت ساروں کو تو فکر ہی کوئی نہیں کہ یار اچھا اس کی بھی فکر کرنی ہے, اس پر بھی کوئی بات کرنی ہے, اس کی بھی کوئی سیکیورٹی کرنی ہے. سوچئے نا. اچھا پھر اب یہ حدیث آپ نے سن لی, قرآن کی آیت سن لی, صحابہ نے بھی سنی, اولیاء نے بھی سنی, خود نبی پاک کا ایٹیٹیوڈ کیا تھا. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی مشہور دعا ہے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدمی عطا فرما. اللہ کے نبی دعا کر رہے ہیں جن کے صدقے ہمیں دین ملا ہے. ہم تو نعت میں پڑھتے ہیں نا, تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا. وہ آقا دعا کر رہے ہیں
کہ اے اللہ میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدمی عطا فرما. ہمارا کیا حال ہونا چاہیے؟ ہمیں ہر وقت کی فکر ہونی چاہیے. اگر nobody care about it، بات بھی نہیں کرتا کوئی. اعمال کو بچانے